देश में किस तरह से हिंदू को मुस्लिम से और मुस्लिम को हिंदू से नफरत कराने की गंदी, नापाक और बदबूदार कोशिश की जा रही है। अनोखा अल्टर सवाल मुस्लिम से किया जाता है। अगर मुसलमान फंस जाए हिंदू को नफरत होगी। हाँ, मुसलमानों से टेढ़ा सवाल किया जाता है ताकि मुसलमान फंसे और हमारे हिंदू भाई को मुस्लिम भाई से नफरत हो जाए। इसमें दोनों का नुकसान। ऐसी हालत में हमारे हिंदू भाइयों को भी समझदारी से काम लेना चाहिए और मुस्लिम भाई को भी डरना नहीं चाहिए। मुसलमानों को डर दिखाया जाता है, टेढ़ा सवाल किया जाता है। क्या सवाल किया जाता है? मुसलमान देशभक्त होते हैं या नहीं? हाँ, मुसलमान देशभक्त होते हैं या नहीं? क्या आप देशभक्त हैं? भारत माता की जय बोलिए, भारत माता की जय बोलिए। ऐसी हालत में आप क्या करेंगे मुस्लिम भाई? आपसे ये प्रूफ मांगा जा रहा है कि आप देशभक्त हैं या नहीं। अगर आप देशभक्त हैं तो आप भारत माता की जय बोलिए। आप संविधान पढ़िए। अभी मैंने बताया संविधान का भाग नंबर 3 का आर्टिकल नंबर 25 में है राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजन। धर्म के बारे में भारत के लोगों को पूरी आजादी है। किसी पर कोई धर्म थोपा नहीं जा सकता। जो जिस धर्म का पालन करना चाहे कर सकते हैं। तो आप किसी मुसलमान को पकड़ करके क्यों कहेंगे कि भारत माता की जय बोलिए? ये बोलना गलत है, ये बोलना गलत है। इसके जरिए से जब कोई मुसलमान कहता है हम नहीं बोलेंगे भारत माता की जय, हम बोलेंगे हिंदुस्तान जिंदाबाद। हमारे धर्म में है भारत मां नहीं है। संविधान भी कहता है तुम्हारी मर्जी, तुम भारत को मां बोलो या ना बोलो। लेकिन कोई दोस्त, कोई हमारी बहन आकर के मुसलमान को डर दिखाने की कोशिश करते हैं कि भारत माता की जय बोलो। वहीं पे हमारा कोई दूसरा हिंदू भाई देखेगा और कहेगा हम लोग भारत माता की जय बोलते हैं, ये मुसलमान बोलते नहीं है, ये देशभक्त नहीं है, इनको देश से मोहब्बत नहीं है, इनको पाकिस्तान से मोहब्बत है। नफरत हो गई। तो नफरत का बीज किसने बोया? किसी एक तीसरे इंसान ने। तो हमें पहचानने की जरूरत है। तो हमारे हिंदू भाई अगर बोलते हैं भारत माता की जय तो हमें चिढ़ना नहीं चाहिए, हमें चिढ़ना नहीं चाहिए। और अगर हम नहीं बोलते हैं हमारे हिंदू भाइयों को बुरा नहीं मानना चाहिए। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम आपस में है भाई भाई, एकता का राज चलेगा, हिंदू मुस्लिम साथ चलेगा, लेकिन अपने अपने धर्म के साथ चलेगा, अपने अपने धर्म के साथ चलेगा। कोई किसी का धर्म किसी पर नहीं थोपेगा। इसी में ज्यादा अच्छाई है, इसी में ज्यादा बेहतरी है। अब मैं बोलूं अब मैं इस्लाम धर्म के एतबार से बोलना चाहता हूं और हिंदू धर्म ग्रंथों के एतबार से वेद की रोशनी में बताना चाहता हूं। देशभक्त का मतलब क्या होता है? देश का मतलब कंट्री, देश जिसमें हम रह रहे हैं, जैसे हिंदुस्तान है। और भक्त का मतलब पुजारी, भक्ति, पूजा पाठ, इबादत। भक्त, पुजारी, इबादत करने वाला। देशभक्त, देश की पूजा पाठ करने वाला। तो क्या देश की पूजा पाठ हो सकती है? मैं वेद से पूछना चाहता हूं और कुरान से पूछना चाहता हूं कि वेद बताओ क्या देश की पूजा पाठ हो सकती है, और कुरान तू भी बता क्या देश की पूजा पाठ हो सकती है। अगर आप वेद से पूछेंगे और ऋग्वेद का मंडल नंबर 10 सूक्त नंबर 121 मंत्र नंबर 1 से पूछेंगे तो वो बताएगा सादाधार पृथ्वी धामु तिबाम कस्मै देवाय हविषा विदे।
یہ وید کا منتر بتاتا ہے کہ پوجا اس کی ہوگی جو پیدا کرنے والا ہے، جو پیدا کرنے والا ہے، جو کریٹر ہے، جو اللہ ہے، اسی کی پوجا پاٹ ہوگی، اسی کی عبادت ہوگی، اسی کی بھکتی ہوگی، اسی کا انسان بھکت بن سکتا ہے۔ اور جس کو اللہ نے پیدا کیا ہے اس کی پوجا پاٹ نہیں ہوگی۔ یہ ٹیبل اللہ کی پیدا کی ہوئی چیز ہے، مائک، سورج، چاند، ستارے، سیارے، پہاڑ، جنگلات، ندیاں، دریا اور پیڑ پودے، جتنی بھی چیزیں ہیں سب اللہ کی پیدا کی ہوئی چیزیں ہیں۔ ان چیزوں کی عبادت نہیں ہوگی، ان چیزوں کو پیدا کرنے والا جو رب ہے اس کی عبادت ہوگی۔ اسی طرح سے آپ رگ وید کا منڈل نمبر 6 اور سوکت نمبر 34 کا منتر نمبر 4 اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا، ایکو وشوسیہ بھوانسیہ راجا، اس سمپورن برہمانڈ کا، اس دنیا کا، یونیورس کا، کائنات کا صرف ایک ہی اللہ ہے، ایک ہی ایشور ہے، ایک ہی پرمیشور ہے، ایک ہی پرماتما ہے، ایک ہی اللہ ہے۔ اسی کی پوجا پاٹ ہوگی، اسی کی عبادت ہوگی۔ اس نے جن چیزوں کو پیدا کیا ہے اس کی عبادت نہیں ہوگی۔ قرآن سے پوچھئے، اٹھائیے قرآن سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 21، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، اے لوگو اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اس کی عبادت ہوگی۔ تو جو کہا جاتا ہے دیش بھکت بنو، یعنی دیش کا پجاری بنو، یہ وید بھی منع کرتا ہے اور یہ قرآن بھی منع کرتا ہے۔ اگر ہم مسلمان دیش بھکت ہونا نہیں مانتے ہیں، دیش سے محبت کرنا ہم پسند کرتے ہیں، تو ہمارے ہندو بھائیوں کو برا نہیں سمجھنا چاہیے، اس لیے کہ ہم سمویدھان پر بھی چل رہے ہیں، ہم قرآن پر بھی چل رہے ہیں، اس وجہ سے آپ کو برا نہیں سمجھنا چاہیے۔ اگر ہمارے درمیان کوئی دوستی کو ختم کرنا چاہتے ہیں، دونوں مل کر ان کو جو ہے سبق سکھانا چاہیے۔ اسی طرح سے ایک سوال اور کیا کیا جاتا ہے مسلمانوں سے، پہلے قرآن یا پہلے سمویدھان؟ ہاں، ہمارے میڈیا کے بھائی لوگ مسلمانوں کو پھنسانے کے لیے سوال کرتے ہیں، بتاؤ پہلے قرآن پہلے سمویدھان؟ اس کا بھی وہی جواب ہے، ہم مسلمان ہیں، فنڈامنٹل رائٹس ہے، ہم جس دھرم کو مانیں، ہمیں سمویدھان اجازت دیتا ہے، تو سمویدھان ہی ہمیں یہ کہتا ہے کہ تم پہلے قرآن کو مانو۔ تو اپنے دھرم پر چلنے کے لیے قرآن ہے، اور دیش کے قانون کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے سمویدھان ہے۔ تو پہلے قرآن بھی اور پہلے سمویدھان بھی، لیکن دھرم پر جب ہم چلیں گے تو پہلے قرآن رہے گا، دیش کے قانون پر کی پابندی کریں گے تو پہلے سمویدھان رہے گا۔ اسی طرح سے ہم مسلمان بھائیوں کو پھنسانے کے لیے ٹیڑھا سوال ایک یہ بھی کیا جاتا ہے، کیا مسلم راجاؤں نے بہت سارے مندر توڑے، صحیح ہے یا غلط؟ مسلم راجاؤں نے بہت سارے مندر توڑے، صحیح ہے یا غلط بتاؤ؟ کبھی کبھی کہا جاتا ہے اس طرح سے، محمود غزنوی نے بہت سارے مندر توڑے، اسی طرح اورنگزیب عالمگیر نے بہت سارے مندر توڑے، صحیح ہے یا غلط؟ اس کا جواب کیا ہوگا بھائی؟ جس نے توڑا ان سے پوچھ لو، جس نے توڑا ہے ان سے پوچھ لو، ہم نے تو نہیں کہا تھا، نہ ہم تھے۔ کب توڑا؟ محمود غزنوی نے مندر توڑا ہے 1026 عیسوی کو، یعنی 1000 سال پہلے 1026 عیسوی کو سومناتھ کا مندر توڑا، سومناتھ مندر توڑا گجرات میں۔ 1000 سال پہلے میں زندہ تھا،
मुझसे जो पूछ रहे हो, मुझे पूछा था बंदे तोड़ने के लिए जब जा रहा था, मैंने कहा था उसे तोड़ने के लिए ना, मैं उनके साथ था, मैं तो नहीं था। मगर ये टेढ़ा सवाल हमसे पूछने का मतलब क्या है? इसी तरह से और 1030 में महमूद गजनवी दुनिया से चला गया। इसी तरह से 1707 ईस्वी को औरंगजेब आलमगीर दुनिया से चला गया, उसने भी कुछ मंदिर तोड़े थे, उसके बारे में हमसे पूछा जा रहा है, तो हम क्या करें? हमने नहीं कहा था, ना हमें पूछा था वो, ना हम उनके साथ थे। ये सब सवाल करके मुसलमानों को डराया जाता है और हमारे हिंदू भाइयों का जहन खराब किया जाता है, मुसलमान ऐसे ऐसे और ऐसे। मेरे भाइयों, मुस्लिम भाइयों, ये सवाल करने वाले दुकानदार हैं जो हमारे दरमियान नफरत की राजनीति की दुकानदारी करते हैं और हमारे हिंदू भाई और मुस्लिम भाई के दरमियान जो है बिगाड़ पैदा करने की कोशिश करते हैं, नफरत की राजनीति करने की कोशिश करते हैं, आपस में लड़ाना चाहते हैं। इस वजह से हमारे मुस्लिम भाई ना डरे और हमारे मुस्लिम भाई और हमारे हिंदू भाई इन सवालात से, मुसलमानों से नफरत न करे। आपका भी नुकसान है, हमारा भी नुकसान है। कभी हम अगर सोचेंगे तो कहेंगे मुसलमान ऐसे हैं वैसे हैं, वो बहुत दिन की बात है मेरे भाई। अभी हमें देश में मिलजुल करके रहना है, पुरानी बात याद करके हमें आपस में लड़ना झगड़ना नहीं है। एक बात ये की जाती है कि मुसलमानों को पाकिस्तान चला जाना चाहिए, इसलिए कि जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ धर्म के आधार पर हुआ, मुसलमानों को पाकिस्तान दे दिया गया और हिंदुस्तान हिंदुओं को दे दिया गया, लिहाजा मुसलमानों को हिंदुस्तान छोड़ करके पाकिस्तान चला जाना चाहिए। आप क्या कहेंगे? आप हम डर जाते हैं, क्या ऐसी ही बात है? क्या हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा धर्म के आधार पर हुआ है? अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा धर्म के आधार पर हुआ है, हिंदुस्तान में मुसलमान कैसे रह गए? किसने उन्हें रहने के लिए दिया? कौन है जिसने भारत के मुसलमानों को भारत में रहने के लिए दिया? दूसरी बात, क्या पाकिस्तान में हिंदू है या नहीं? पता चलेगा पाकिस्तान में हिंदू भी है, मुस्लिम भी है, सिख भी है, ईसाई भी है। पता चलेगा हिंदुस्तान में मुस्लिम भी है, हिंदू भी है, सिख भी है, ईसाई भी है। आप कह रहे हैं हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बंटवारा धर्म के आधार पर हुआ, हिंदुस्तान हिंदुओं को दिया गया, पाकिस्तान मुसलमानों को दिया गया, मगर वहां पे भी हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई और भारत में भी हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई। फिर आप कह रहे हैं मुसलमानों को पाकिस्तान चला जाना चाहिए। एक सवाल, अगर मुसलमान भारत में नहीं रहते इसलिए कि पाकिस्तान मुसलमानों को दे दिया गया, तो भारत का जब संविधान लिखा गया तो संविधान लिखने में मुसलमान भी है, हिंदू भी है, सिख भी है, ईसाई भी है, मुसलमानों का नाम कैसे आ गया? मौलाना अबुल कलाम आजाद का नाम आता है कि वो भी संविधान लिखने में थे, खान अब्दुल गफ्फार खान का नाम भी आता है, वो संविधान लिखने में थे, बैरिस्टर आसिफ अली का नाम आता है, वो संविधान लिखने में थे, अब्दुल रहीम जोधपुरी का नाम आता है, वो भी संविधान लिखने में थे। इस तरह से बेशुमार मुसलमानों का नाम संविधान लिखने में थे। तो फिर ये बात कहना कि भारत का बंटवारा धर्म के आधार पर हुआ, ये कहां तक सही है? ये बात सही नहीं है, ये बात सही नहीं है। ये मुसलमानों को डराने वाली बात की जाती है और हिंदू भाइयों को मुसलमानों के खिलाफ भड़काने वाली बात की जाती है। तो बात क्या है? बात ये है कि जब 15 अगस्त 1947 में देश आजाद हुआ और अंग्रेजी फौज हिंदुस्तानी फौज के सामने अपने घुटने टेक दिए, तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान की बात आई। क्यों? अंग्रेजों ने सोचा
हाय इतना खूबसूरत शहर देश भारत को छोड़कर चले जाएंगे। अरे जाएंगे तो हिंदू मुस्लिम को लड़ते हुए छोड़कर जाएंगे। इस वजह से उन्होंने बात उठाई पाकिस्तान मुसलमानों को दे दिया जाए और भारत हिंदू को दे दिया जाए। इस बात को पसंद किया मोहम्मद अली जिन्ना ने। इस बात को पसंद किया मोहम्मद अली जिन्ना ने, जो अंग्रेजों का चाटुकार था, दलाल था, शैतान था, इब्लीस का चेला था, जिसने पसंद किया और पूरा जोर लगा दिया कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान, हिंदुस्तान का बंटवारा दो हिस्सों में हो जाए, पाकिस्तान मुसलमानों को दे दिया जाए और हिंदुस्तान हिंदुओं को दे दिया जाए। मगर मौलाना अबुल कलाम आजाद अल्लाह बख्श उमरो, अल्लामा मशरिकी और बेशुमार हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई ने कहा नहीं, हिंदुस्तान का बंटवारा नहीं होना चाहिए, सबने मिलकर देश को आजाद किया, मिलजुल करके रहे। लेकिन इसने नहीं माना, मोहम्मद अली जिन्ना ने नहीं माना। तो हुआ क्या? अच्छा ठीक है, जिसको पाकिस्तान जाना है जाए और जिसको हिंदुस्तान रहना हो वो रहे। जिसने मोहम्मद अली जिन्ना की बात पसंद की वो पाकिस्तान चले गए, और जिसने मौलाना अबुल कलाम आजाद की बात पसंद की वो हिंदुस्तान में रह गए। इसलिए बेशुमार मुसलमान हिंदुस्तान में और ढेरों मुसलमान पाकिस्तान में। ये बात है, इस बात को छुपाई जाती है। नफरत को पसंद करने वाले हमारे भाई और हमारी बहनें और झांव झांव करके मुसलमानों को आकर के डर दिखाया करते हैं, और भोले भाले मुसलमान हमारे डर जाते हैं। टाइम तो बहुत ज्यादा हो गया है, कुछ लोग सुन रहे हैं, क्या करूं? सुन रहे हैं? अरे भाई तब तो अच्छी बात है, हिम्मत मेरी बढ़ गई। तो इस तरह की बात है मेरे भाइयों, हमें डरना नहीं, हमें देश में मिलजुल करके रहना चाहिए। ये देश हमारे हिंदू भाई का भी है, ये देश हमारे मुस्लिम भाई का भी है। और आप याद रखें, इस देश की दो आंखें हैं, एक हिंदू और एक मुस्लिम। इस देश के दो पांव हैं, एक हिंदू और एक मुस्लिम। इस वजह से एक आंख को आप जो है फोड़ नहीं दीजिएगा, एक पांव को आप तोड़ नहीं दीजिएगा, और आपस में एक टांग के बल नहीं चलिएगा। इसलिए कहना चाहता हूं, आपस में हिंदू मुस्लिम सब मिलजुल करके रहें और किसी के बहकावे में ना आए, और इस देश में शांति पैदा करने की कोशिश करें। और क्या कहते हैं, देश का नेता मिलजुल करके ऐसा बनाए जो हमें लेकर के चले, हमें तोड़ने की कोशिश ना करे। इलेक्शन के मौके पर हमारे हिंदू भाई भी भटक जाते हैं, हमारे मुस्लिम भाई भी भटक जाते हैं, कभी घूस के चक्कर में और कभी कुछ पैसे के लालच में आकर के गलत कैंडिडेट को जो है अपना नेता मान लेते हैं। इस वजह से इलेक्शन के वक्त, इलेक्शन तो खत्म हो गया, लेकिन ये बात मेरी रिकॉर्ड हो रही है, बहुत दूर दूर तक जा सकती है। इलेक्शन के वक्त बेदार रहिएगा और किसी के बहकावे में आकर के गलत कैंडिडेट को पसंद नहीं कीजिएगा। किसी भी कैंडिडेट, कोई भी कैंडिडेट जब आपसे इलेक्शन के मौके पर वोट मांगने के लिए आए, उसका पूरा इतिहास खंगालिए, पूरा इतिहास खंगालिए कि आज ये सांप की तरह बिल्कुल सीधा हो चुका है। जिस तरह से सांप बिल में जाता है तो सीधा हो जाता है, आज ये नेताजी बिल्कुल सीधा हो चुके हैं। कल हो करके ये टेढ़ा तो नहीं हो जाएगा और हमें तो आपस में नहीं लड़ाएगा, और हमारी वोट से कुर्सी पे बैठ करके हमारी कब्र तो नहीं तोड़ेगा ये आगे चल करके। इस वजह से सोच समझ करके इलेक्शन के मौके पर जो है वोट दिया कीजिएगा। देश में अगर शांति पैदा करना चाहते हैं तो कैंडिडेट के बारे में खूब गौर करना होगा, खूब सोचना होगा।
اور سوچ سمجھ کر کے اسے ووٹ دینے کی کوشش کرنا پڑے گا۔ میری بات پہ آپ سہمت ہو یا نہ ہو، لیکن میری سمجھ میں آ رہا ہے کہ تین آدمی اگر دیش کو شانتی میں لانا چاہیں اور دیش کے لوگ اگر ان کا ساتھ دے تو دیش میں شانتی پیدا ہو سکتی ہے۔ میری بات آپ مانیے نہ مانیں، یہ میری ایک رائے ہے، میرا ایک مشورہ ہے، میری ایک سوچ ہے۔ نمبر 1 میں بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب یہ جو ہے نفرت کی راجنیتی نہیں کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ جو ہے اس کے بارے میں گندا خیال پیدا کر رہے ہیں۔ لیکن آپ ان کا اتہاس کھنگالیے تو آپ دیکھیں گے ہندو مسلم سکھ عیسائی سب کو لے کر کے چل رہے ہیں۔ نمبر 2 میں چندر شیکھر آزاد صاحب یہ بھی اچھے مزاج کے ہیں۔ اسی طرح سے 3 نمبر میں ان کو رکھتا ہوں راہل گاندھی صاحب، یہ بھی ٹھیک ٹھاک ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو میرے خیال سے اگر پسند کیا جائے دوسرے کے مقابلے میں تو یقیناً اچھا رہے گا۔ ان لوگوں کا خیال مجھے اچھا لگتا ہے، باقی آپ کی رائے آپ جانیں۔ تو دیش میں شانتی کی ضرورت ہے۔ ابھی ہمارے بہار میں چند ہی دن ہوا، الیکشن ختم ہوا، غریبوں کا ووٹ لے کر کے غریبوں پر بلڈوزر چلانا شروع کر دیے۔ ارے غریبی پر بلڈوزر چلاؤ اللہ کے بندو، غریبوں پر چلا رہے ہو تم، یہ کون سی بات ہوئی؟ غریبوں کا ووٹ لے کر کے آپ اونچی کرسی پہ بیٹھے اور بس کرسی پر سے غریبوں کو لات مارنا شروع کر دیے، ان کی غریبی کو آپ لات مارتے۔ اس وجہ سے میں تمام دیش کے باشندوں سے، بھائیوں سے، ہندو مسلم سکھ عیسائی سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں، دیش میں شانتی کی ضرورت ہے، شانتی کی ضرورت ہے۔ دیش میں آگ بھڑک اٹھی ہے، جس آگ سے ہندو بھی پریشان ہے، مسلم بھی پریشان ہے۔ کیوں؟ اگر کوئی کسی کو پکڑنا چاہے، مارنا چاہے، دوڑ کر کے اس کو بھی دوڑنا پڑے گا، اور جو بھاگے گا اس کو بھی دوڑنا پڑے گا۔ اس وجہ سے جو کسی سے دشمنی کرتا ہے اس کو بھی پریشان ہونا پڑے گا۔ اس وجہ سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت دیش میں شانتی کی ضرورت ہے، اس لیے شانتی کیا کہتے پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ اور دیش میں شانتی آ سکتی ہے، علم کی ضرورت ہے ہمارے اندر۔ اب میں تھوڑا ادھر آ رہا ہوں، چونکہ رات ہو چکی ہے اس لیے کھانسنے بھی مزہ آ رہا ہے بہت زیادہ۔ آپ لوگوں کو اچھا لگ رہا ہے میں کھانستا ہوں تو نہیں؟ اچھا، تو کہہ رہے ہیں ہمیں اچھا بننا چاہیے، بڑا بننا چاہیے، یعنی میں بات کو دوسری طرف لے جانا چاہتا ہوں۔ اور دیش میں اگر شانتی پیدا کرنا چاہتے ہیں یا پوری دنیا کو اپنی مٹھی میں کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے علم کی ضرورت ہے، اس کے لیے علم کی ضرورت ہے۔ علم کے اندر وہ طاقت ہے، پوری دنیا کو آپ مٹھی میں کر سکتے ہیں۔ تعلیم سے آتی ہے اقوام میں بیداری، تعلیم سے آتی ہے اقوام میں بیداری، ہے علم کے پنجے میں شمشیر جہاں داری۔ اگر دنیا کو اپنی مٹھی میں کرنا چاہتے ہیں علم حاصل کرنا پڑے گا۔ ایک مولوی بننا چاہیں تعلیم کی ضرورت، ماسٹر بننا چاہیں تعلیم کی ضرورت، اگر آپ محدث بننا چاہیں تعلیم کی ضرورت، مفکر بننا چاہیں تعلیم کی ضرورت، آپ ایس پی بننا چاہیں تعلیم کی ضرورت، ڈی ایس پی بننا چاہیں تعلیم کی ضرورت، ایس ایس پی بننا چاہیں تعلیم کی ضرورت، ڈی ایم بننا چاہیں تعلیم کی ضرورت، آپ جو ہے انسپیکٹر بننا چاہیں تعلیم کی ضرورت، کچھ بھی بننا چاہیں، اچھا سے اچھا اور بہتر سے بہتر سائنٹسٹ بننا چاہیں تو تعلیم کی ضرورت ہے۔ یہ جو ادارہ بن رہا ہے یہ ہمیں ایس پی، ڈی ایس پی، محدث، مفکر، مجتہد بنانے والا ہے، اور یہاں سے کیا کہتے ہیں دینی تعلیم
کا سر چشمہ ہے یہ، اور یہاں سے دینی تعلیم کے سر چشمہ سے سیراب ہو کر پوری دنیا کو روشن کرنے والے بنیں گے۔ یہ دینی ادارہ ہے، کوئی اسکول تو نہیں ہے، یہ دینی ادارہ ہے نا، مدرسہ ہے نا، مدرسہ ہے۔ اللہ کے بندو، مدرسے کی تعلیم ہی سے پتہ چلے گا صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، اچھا کیا ہے، برا کیا ہے۔ اسکول کی تعلیم کا میں مخالف نہیں ہوں، لیکن سب سے پہلے مدرسے کی تعلیم کو میں پسند کرتا ہوں۔ اسکول کی تعلیم میں بھی حاصل کیا ہوں الحمدللہ، میں بھی انگریزی وغیرہ جانتا ہوں، مگر جب تک دینی تعلیم ہے تب تک آپ کو پتا چلے گا صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، حلال کیا ہے، حرام کیا ہے۔ اگر دینی تعلیم ختم تو پھر آپ کو کچھ بھی پتا نہیں چلے گا۔ جیسے بھینس چرتی ہے کسی کھیت میں جا کر کے، انسان بھی چرنے لگیں گے، یہاں بھی منہ مار لیں گے، وہاں پہ بھی منہ مار لیں گے۔ اس وجہ سے اور جب تک دینی تعلیم ہے، مدرسے کی تعلیم موجود ہے، تب تک فتنوں کا دروازہ بند ہے۔ دینی تعلیم ختم، فتنے کا دروازہ کھل جائے گا۔ اس وجہ سے دینی تعلیم کو مضبوط بنانے کی کوشش کرے۔ جو بچے دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کا آدر و سمان کرے، یہ نہ کہیں فقیر والی تعلیم حاصل کر رہا ہے۔ کہا جاتا ہے مدرسے میں نہیں پڑھائیں گے، فقیر بنے گا، جھولا گھاڑ میں کر لے گا، گردن میں اٹھا لے گا۔ نہیں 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 نہیں، یہی وہ تعلیم ہے جس کی وجہ سے فتنے کا دروازہ بند ہے۔ اس وجہ سے مدرسے کی تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کا حوصلہ بلند کرے، کبھی کبھی انہیں تحفہ دے، کبھی کبھی انہیں دعوت کرے، اور مدرسے میں بہترین سے بہترین مدرسے کے ذمہ دار سال میں 2-4 مرتبہ دعوت کیا کرے تاکہ بچوں کا حوصلہ بلند ہو۔ اسی طرح سے مدرسے میں پڑھانے والے ٹیچروں کی بھی تنخواہ اچھی کرے، ان کا حوصلہ بلند کرے، ان کی عزت و احترام کرے، ورنہ اگر مدرسے کی تعلیم حاصل کرنا بچے چھوڑ دیں گے، اساتذہ مدرسے میں تعلیم دینا چھوڑ دیں گے، تو پھر فتنے کا دروازہ کھل جائے گا۔ اس وجہ سے اگر ہم فتنے کا دروازہ بند کرنا چاہتے ہیں تو اللہ کے بندو مدرسے کی طرف توجہ دیجئے۔ اور الحمدللہ یہاں جو میں نے چندہ دیکھا مجھے بڑا اچھا لگا، بہت اچھا لگا۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مدرسے کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ہمیں دیش میں مضبوط ہونے والی تعلیم بھی حاصل کرنی چاہیے۔ یہی میری آخری بات ہے، اس کے بعد میں اپنی بات ختم کر دوں گا۔ سارے لوگ اگر مولوی مولانا بن جائیں تو عام پبلک اور کیا کہتے ہیں مولانا لوگ کوٹ کچہری میں جا کر کے برابر ہو جاتے ہیں۔ کوٹ کچہری میں دیکھتے ہیں کس کس کے بیٹے بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے بیٹے نہیں۔ ہم کاغذ لے کر کے کیا کرتے ہیں، ادھر دوڑتے ہیں ادھر دوڑتے ہیں۔ اے مولانا صاحب، ملا جی بیٹھ، لائن سے دیکھیے، کھڑے ہو جائیے۔ ہمارے بچے تو وہاں پہ ہیں نہیں، ہماری بچے وہاں پہ نہیں ہیں۔ اس وجہ سے گارجنوں سے کہنا چاہتا ہوں، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، ریکارڈ ہو رہی ہے میری بات، مدرسے کی تعلیم کے ساتھ ساتھ وہ تعلیم بھی دیں اور ان جگہوں میں ہمارے بچوں کو بھیجیں جہاں پہ قانونی کارروائی ہوتی ہے۔ جیسے کیا کہتے ہیں، ریلوے اسٹیشنوں میں، کورٹ میں، کچہری میں، بلاک میں، ہر جگہ ہمارے بچے ہونے چاہیے۔ جب ہم جاتے ہیں وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ کسی نہ کسی کے بچے کورٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، کچہری میں بیٹھے ہوئے ہیں، بلاک میں بیٹھے ہوئے ہیں، ریلوے اسٹیشنوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی تو کسی کے بچے ہیں۔ ان کے باپ نے پڑھایا، محنت کی، خرچہ کیا، تب جا کر کے انہیں نوکری ملی۔ ہم بھی تو انسان ہیں، وہ بھی انسان ہیں، انہوں نے اپنے بچے کو پڑھا کر کے اونچی کرسی پر بیٹھا دیا، ہم کیوں نہیں سکیں گے؟ ہم کیوں نہیں سکیں گے؟ جب ہم ٹھان لیں گے تو ہو جائے گا، گھبرائیں گے تو نہیں ہوگا۔ واقف کہاں زمانہ ہماری اڑان سے، وہ کوئی اور تھا جو ڈر گیا آسمان سے۔ ڈرنا نہیں ہے۔ چائے بیچتے بیچتے آج پردھان منتری کی کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے کوئی آدمی،
ہم اچھا بزنس کر کے کھیتی باڑی کر کے اپنے بیٹے کو اونچی کرسی پہ بیٹھا نہیں سکتے؟ آج مسلمان کمزور کیوں ہیں؟ ہر جگہ دوسروں کا قبضہ ہے، ہمارا قبضہ ہے ہی نہیں۔ اس وجہ سے سب سے زیادہ مسلمانوں پر مصیبت کیوں ہے؟ ان کا کوئی قائد رہنما نہیں ہے، اونچی اونچی کرسی پہ بہت کم ہے۔ اس وجہ سے ہمیں بھی اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے اور اپنے بچے کو مضبوط بنانے کی ضرورت ہے۔ پبلک خالی ہے، اس وجہ سے تھوڑا اتنا اچھا نہیں لگ رہا، لیکن ذہن میں تھوڑی سی بات تھی، یہیں سے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔